اب فرمائیے برسات کے دن ہیں یا رسول اللہ نگاہ لطف اب فرمائیے برسات کے دن ہیں دریا اقدس پہ اب بلوائیے برسات کے دن ہیں دریا اقدس پہ اب بلوائیے برسات کے دن ہیں فرمائیے برسات کے دن ہیں چھا گئے ابر کرم ہو گئے ختم ستم چھا گئے ابر کرم ہو گئے ختم ستم مٹ گئے گنجو علم آ گئے شاہ امم للہ اب کر دو کرم للہ اب کر دو کرم آقا للہ اب کر دو کرم للہ اب کر دو کرم اے میرے سرور جی للہ اب کر دو کرم للہ اب کر دو کرم آقا للہ اب کر دو کرم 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 سبحان اللہ چاند میں جو ہے چمک اور یہ رنگ سب ہے محتاج کرم للہ اب کر دو کرم للہ اب کر دو کرم آقا للہ اب کر دو کرم للہ اب کر دو کرم کر دو کرم تین شیر پڑھ چوتھا شیر چوتھا شیر جو بھی آیا اس نے مدینہ پاک کا ذکر کیا سب نے مدینہ پاک جانے کی حسرت و تمنا آرزو اپنی پیش کی یہاں شاعر کہتا ہے کہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ ایک قافلہ صاحب جی فرما رہے تھے کہ ایک قافلہ چلا گیا دوسرا جانے والا ہے اور قافلے جاتے رہیں گے قافلے کہہ رہا ہے شاعر آئے دن پھر سے بھلے قافلے تے چلے آئے دن پھر سے بھلے قافلے تے چلے سب گئے رہ گئے ہم جان کب ہوگا کرم للہ اب کر دو کرم للہ اب کر دو کرم آقا آئے دن پھر سے بھلے قافلے تیبہ چلے قافلے تیبہ چلے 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 تیبہ
پچھلے قافلے پہ اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اور اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا سرکار کبھی تو میں یہ کہوں میں نے بھی مدینہ تیبا چلے سب گئے رہ گئے ہم جان کب ہوگا کرم للہ کر دو کرم پانچواں سے حضور کے شہزادوں کا سرکار کے شہزادوں کا دامن تھام کی کیا کہشا ہے پانچواں سے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ چھوڑ کر آپ کا در جائیں سرکار کے گھر چھوڑ کر آپ کا در یا رسول اللہ آپ کا در چھوڑ کر آپ کا در جائے سرکار کے گھر صدقہ حسنین کا دو ورنہ مر جائیں گے ہم للہ کر تو کرم للہ اب کر تو کرم آقا للہ اب چھوڑ کر آپ کا در جائیں سرکار کی گئی چھوڑ کر آپ کا در جائیں سرکار کی گئی حسنین کا دو آقا ورنہ مر جائیں گے ہم للہ کر دو کرم للہ اب کر دو کرم آقا للہ اب کر دو کرم للہ اب کر دو کرم ایک ناشر کی سرکار چونکہ گوندل صاحب خضرا نے مجھے آتے ہی حکم دے دیا تھا اس کلام کے لیے تو چار پانچواں شعر کے تو اس میں ہے تو میں پانچ شعر پڑھ دیتا ہوں اس کے کہتا ہے شاعر کہ یا نبی یا نبی نسخہ تصخیر کو میں جان گیا نسخہ تصخیر کو میں جان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا یا نبی نسخہ تصخیر کو میں جان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا آپ کو جو مان گیا ڈوبتے ڈوبتے جب ان کی طرف دھیان گیا ڈوبتے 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 جب ان کی طرف دھیان گیا لے کے ساحل کی طرف خود مجھے طوفان گیا ساحل کی طرف خود مجھے طوفان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اور ہر بلندی مجھے پستی کی طرح آئی نظر ہر بلندی
واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ ہر پل مجھے مستی کی طرح آئی نظر جب میرا گنبد خضرا کی طرف دھول گیا جب میرا گنبد خضرا کی طرف دھول گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اچھا جی ہاں عقیدے والا شیر بہت بہتر عقیدہ ہمارا اور آپ کا عقیدہ یہ شیر کیوں مجھے کہتا ہے شاید شاید نے کہا کہ غیب کا جاننے والا انہیں جب میں نے کہا ایمان کی تھی کفر برا مان گیا بات ایمان کی تھی کفر برا مان گیا بات ایمان کی تھی کفر برا مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا نسبت اپنے آقا سے نسبت ہے شیخ تاریخ مسعود صاحب شاعر نے شاعری نسبت بیان کی ہماری اور آپ کی نسبت کہ قبر میں جا کے کیا ہوگا کیا ہوگا شاعر کہتا ہے کہ یہ ہوگا جیسے برسوں کی ملاقات نہیں ہو ان سے واہ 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 اچھا جیسے برسوں واہ واہ جیسے برسوں کی ملاقات نہیں ہو ماشاء اللہ ملاقات رہی ہو رہی ہو جیسے برسوں کی ملاقات نہیں ہو ان سے قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا